امام جعفر صادق مراد اہل یقین، سلوک عشق کی منزل، سلوک عشق کی منزل ہے جن کے زیر نگی۔ مدنی مذاکرہ، شیخ طریقت امیر اہل سنت کے مدنی پھول۔ امام جعفر صادق مراد اہل یقین، اندر کی باتیں نگران شورا کے مدنی پھول۔ امام جعفر صادق مراد اہل یقین، نگران پاکستان انتظامی کابینہ کے مدنی حلقے میں مدنی پھول۔ امام جعفر صادق مراد اہل یقین، رکن شورا کی ساؤتھ افریقہ آمد، جمعت المبارک میں بیان۔ امام جعفر صادق مراد اہل یقین،